بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم سورۃ السجدہ کا مطالعہ کر رہے ہیں جو 32 نمبر سورۃ ہے. اس کا ٹاپک بھی یہ زندگی کا کیا مقصد ہے اور پھر تعمیر شخصیت کی ہم اپنی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کو کر لیں تو پھر رزلٹ کیا ہوگا ہمارا. یہ ٹاپک ہے جو مینلی اس میں چلتا ہے. تو اس کو اب ہم ڈائریکٹلی ترجمہ کرتے ہوئے کر لیتے ہیں. بہت مختصر سی صورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے جو سراسر رحمت ہے, جس کی شفقت ہمیشہ کے لیے. الف لام میم. تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین. یہ سورہ الف لام میم ہے. اس میں کچھ شک نہیں کہ اس کتاب کی تنزیل جہانوں کے رب کی طرف سے. تو یہ کنفرم اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ کتاب اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے. اور یہ الف لام میم, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ پچھلی صورتیں جو آپ نے پڑھی ہیں, اس کا جو نام ہے, ٹائٹل ہے, یہ الف لام میم. یعنی یہ ایک پرانے زمانے میں اسی طرح شارٹ لسٹ میں یہ کرتے تھے تاکہ جسے پوری یاد آ جائے بات, یا اس کا کانسیپٹ کم از کم یاد آ جائے. تو یہ اس زمانے میں تھا. تو یہ اسی طرح اس صورت, آپ دیکھیں کہ اور صورتوں کا بھی الف لام میم ہے. تو اس کا مطلب ہے ٹاپک ایک ہی چل رہا ہے, پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کا. ام یقولو نفتراہ بل ہو الحق من ربک لتنذر قوما ما آتاہم من نذیر من قبلک لعلہم یہتدون. کیا یہ کہتے ہیں کہ اس شخص نے اسے خود گھڑ لیا ہے؟ ہرگز نہیں, بلکہ یہ آپ کے رب کی طرف سے حق آیا ہے. اس لیے کہ آپ ان لوگوں کو خبردار کر دیں جن کے پاس آپ سے پہلے کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا, اس لیے کہ وہ راہ پر آ جائے. یعنی اب وہ سوچ رہے تھے, کچھ لیڈرز نے کہہ دیا کہ اب قرآن پہ تو بڑا امپریس ہو رہے تھے سارے لوگ, تو کہہ رہے تھے کہ بھئی یہ تو یہ لگتا ہے کہ محمد نے یہ خود ایجاد کر لیا. تب اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اب یہ بتا دو کہ اگر وہ سوچتے ہیں تو اپنے 40 سال سے وہ آپ کی اپنی زندگی میں آپ کے ساتھ رہے ہیں, آپ نے کبھی پوچھا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کچھ, انہوں نے ایک شوق پیدا کیا شاعری کا یا کوئی بڑی اچھی عربی کو یہ ڈیولپ کرنے کا, اور اس میں کبھی محنت کی ہے کبھی؟ تو ایسا کچھ نہیں ہے. تو وہ کہاں سے گھڑ سکتے ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کا میسج ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا. اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستت ایام ثم استوى على العرش ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع افلا یتذکرون. اب اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے اب اپنے پوری پلاننگ کو بیان فرمایا کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی کو شروع کیا. تو ترجمہ ہے کہ یہ اس کے شریک بناتے ہیں. حقیقت یہ کہ اللہ ہی ہے جس نے زمین اور آسمانوں اور ان کے درمیان کی چیزوں کو 6 دن میں پیدا کیا ہے, پھر اپنے عرش پر متمکن ہو گیا. اس کے سوا نہ تمہارے لیے کوئی کارساز ہے نہ اس کے مقابل میں سفارش کرنے والا, پھر کیا دھیان نہیں کرتے ہو؟ یعنی اب یہ دیکھیے کہ یہ زمین, آسمان, اس کے اندر بہت سارے ستارے اور سیارے, اور پھر یہ سارے مل کے گلیکسی بنتی ہے, اور بہت ساری گلیکسیز جہاں تک ہم دیکھ سکتے ہیں کسی مشینوں کے ذریعے بھی, تو یہ پہلا آسمان. پھر اس کے بعد اور گلیکسیز بھی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ 7 بنائے, اور اس سب کو اللہ تعالیٰ نے 6 دن میں بنایا. اچھا, وہ 6 دن میں اللہ تعالیٰ نے اور صورتوں میں بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ کا جو دن ہے وہ اتنا بڑا ہوتا ہے کہ جس میں ہمارے 1000 سال کے برابر ہوتا ہے. یعنی اللہ کا ایک دن اتنا بڑا ہوتا ہے. تو اس میں ہم سوچ رہے ہیں کہ 6 دن ہے, تو اس سے ہم اندازہ کر لیں کوئی 60,000 سال, 6,000 سال ہوں گے کہ جس میں یہ اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پہ یہ بھی بتایا کہ اللہ تعالیٰ کا ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ 50,000 سال میں ہوتا ہے. تو آپ اسی لحاظ سے اگر کیلکولیٹ کر لیں تو کوئی 3 لاکھ سال کے ہیں کہ جب یہ زمین اور آسمان کی پوری گلیکسیز بنی ہیں. اب بتائیے کہ کیا کوئی اور ہے جو یہ بنا سکتا ہے؟ تو وہیں سے یہ کنفرم ہوتا ہے کہ اللہ ایک ہی ہے اور کوئی خدا نہیں ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے تخلیق کس طرح فرمائی, اب اس کی پوری ڈیٹیل اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں. یدبر الامر من السماء الى الارض
ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون. آسمان سے زمین تک وہی تمام معاملات کی پلاننگ فرماتا ہے، پھر وہ اوپر اس کی طرف لوٹتے ہیں ایک ایسے دن میں جس کی مقدار تمہاری گنتی کے حساب سے 1000 سال کے برابر ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کا جو ایک پلان ہو رہا ہوتا ہے تو وہ 1000 ہمارے 1000 سال کے برابر ہوتا ہے، وہ اللہ کا ایک دن ہوتا ہے، تو اس میں یہ معاملہ چل رہا ہوتا ہے. تو آپ اس کو امیجن کر لیں کہ اللہ تعالیٰ پلاننگ سے کرتا ہے، تو ہم اللہ تعالیٰ کے دن کو مطلب ہم اپنے حساب سے سوچ سکتے ہیں کہ یہ ایک فیز ہوتا ہے، کہ ایک فیز 1 فیز 2 فیز 3 ہم ایسے اپنی پلاننگ میں کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی پلاننگ ہوتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی پلاننگ وہ ایک دن جو ہے وہ اتنا بڑا ہوتا ہے کہ ہمارے لیے 1000 سال پورے ہو جاتے ہیں. ذالک عالم الغیب والشہادۃ العزیز الرحیم، وہ غائب اور حاضر کا جاننے والا ہے، زبردست اور رحیم ہے کہ بہت محبت کرنے والا ہم سے. الذی احسن کل شیء خلقہ وبدا خلق الانسان من طین، وہی کہ جس نے جو چیز بھی بنائی ہے خوبی بنائی ہے. اللہ کی تخلیق کا آغاز اس نے مٹی سے کیا. یعنی مٹی کیا چیز ہے، ہمیں تو دیکھنے میں آتی ہے نا، لیکن کیمسٹری آپ پڑھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ مٹی کے اندر 1000 کیمیکلز ہوتے ہیں، اور ان کو الگ الگ کر لیں اور پھر آپ اسی کی بیسس پہ آپ میڈیسن بنا دیتے ہیں، اسی میں اور چیزیں آپ بنا دیتے ہیں. تو یہ اتنی یہ ڈیٹیل چیز ہے مٹی، یعنی یہ کوئی معمولی چیز نہیں. فرمایا ثم جعل نسله من سلالۃ من ماء مہین ثم صواه ونفخ فیہ من روحہ وجعل لكم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون. پھر اس کی نسل حقیر پانی کے خلاصے سے چلائی، پھر اس کی نوک پلک سنوارے اور اس میں اپنی روح میں پھونک دیا، اور تمہارے سننے کے لیے کان، دیکھنے کے لیے آنکھیں، اور سمجھنے کے لیے دل، یعنی آپ کا برین بنا دیے، تم کم ہی شکر گزار ہوتے ہو. یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے اب ہماری تخلیق کو بتایا کہ دیکھو ایک حقیر پانی، یعنی ہمارا جو میاں بیوی کا جب تعلق ہوتا ہے تو چند قطروں کا ایک وہ پانی ہوتا ہے، مرد کا اسی طرح خاتون کا بھی اتنا ہی ہوتا ہے، وہ دونوں ایک مکس ہوتے ہیں تب جا کے انسان بننا شروع ہوتا ہے. اس کے لیے یہ نوک پلک، یعنی اس کے اب یہ جسم کا پروسیس چلتا ہے. تو اب ہمیں بتایا سائنس نے، بایولوجی نے، کہ جناب ہمارے کوئی 120 ڈیز لگتے ہیں کہ جس میں ہمارے جسم کا پروسیس چلتا ہے اور پھر وہ اپنی روح میں پھونک دیتا ہے. یعنی اب انسان کی ایک اصل شخصیت کو اللہ تعالیٰ اس جسم کے ساتھ ایک مرج کر لیتا ہے. تو یہ ایک پروسیس ہوتا ہے. اب یہ کان، آنکھیں، دل اللہ تعالیٰ بنا دیتا ہے اور ہمارا ایک جسم بھی ڈیولپ ہوتا ہے. تو تب ہم تقریباً 9 مہینے میں ہم اس پوزیشن میں آ جاتے ہیں کہ ہم اپنی ماں کے پیٹ سے باہر آ جاتے ہیں. تو بتائیں اس پہ اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ نہیں. اچھا، یہ ایک سائنٹیفکلی ایک اس میں بات ہے کہ یہ دل کی بات ہے. تو اصل میں دل میں تو جسٹ بلڈ ہوتا ہے اور کچھ نہیں. تو یہ دل اصل میں زبان کے لحاظ سے بتایا گیا، سائنس کے لحاظ سے نہیں بتایا گیا. یعنی عام طور پر ہم کہتے ہیں نا ہمارا دل چاہتا ہم یہ کریں، یعنی ہمارے برین میں ہی وہ بات چل رہی ہوتی ہے ایک آرڈر کہ یار یہ کر لو، تو ہم وہ کر لیتے ہیں. تو یہ لیکن ہم عام زبان میں اسے ہی کہتے ہیں یار دل چاہ رہا ہے یہ کرو، تو پھر وہ کر لیتا آدمی. تو یہ اس لحاظ سے یہ بات بتائی گئی ہے کہ جناب اللہ تعالیٰ آپ کے جسم کے پورے پارٹس جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ بنا دیتا ہے جس کی آپ کو ضرورت ہوتی. تو پھر بتاؤ اس پہ ہم شکر گزار ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کتنا کچھ ہمیں دے دیتا. تو اب اس زندگی کے اختتام کا رزلٹ کیا ہوگا، تو اصل یہ ٹاپک ہے. اور اس میں یہ بتایا جائے گا کہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں آپ کر لیں تاکہ اس زندگی کے اختتام میں آپ کا رزلٹ اچھا ہو. وقالوا اذا ضللنا في الارض ائنا لفی خلق جدید،
بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. یہ اس خدا کی شان ہے کہ جس نے انہیں پیدا کیا، اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ جب ہم زمین میں ریل مل جائیں گے تو کیا پھر نئے سرے سے پیدا کیے جائیں گے؟ نہیں، یہ اس کی بعید نہیں سمجھتے، بلکہ یہ اپنے رب کے حضور پیشی کے منکر ہیں. ان سے کہہ دیجئے کہ تمہاری جان وہی موت کا فرشتہ قبض کرے گا جو تم پر مقرر کیا گیا ہے، پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹائے جاؤ. تو آپ خود سوچ لیں کہ ابھی جب اللہ تعالیٰ کچھ اپنے سپرمز جو ہیں ہمارے، وہ پانی جیسے ہی ایک وہ ہوتے ہیں ہمارے، تو وہاں سے ہم پیدا ہو جاتا ہے، تو پھر اللہ کے لیے کیا مشکل ہے دوبارہ کر لے؟ اس میں کیا مسئلہ؟ تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے کہ بھی یہ موت کا فرشتہ جب آپ کو قبض کرتا ہے تو پھر آپ کی اصل پروسیس کیا ہوتا ہے موت کا، کہ وہ آپ کی پرسنالٹی کو آپ کے جسم سے الگ کرتے ہیں. فرشتہ اتنا کام کرتا ہے، پھر وہ آپ کی اصل پرسنالٹی کو اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کر دیتا ہے. اب ظاہر ہے کہ باقی ہمیں تو نظر آتا ہے کہ باقی جسم رہ گیا، وہ جسم میں کوئی جان نہیں ہوتی، کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اب چاہے اس کا جو مرضی ٹیسٹ کر لیں، پتہ چل جاتا ہے کہ جب جناب اس کی اصل پرسنالٹی نکل گئی ہم سے، تو پھر اب اس کو ہم دفن کر دیتے ہیں. تو اب دیکھیے کہ جو اصل پرسنالٹی ہے وہ نکل کے فرشتے لے جاتے ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچا دیتے ہیں. تو اب یہ اور صورتوں میں آپ نے پڑھا کہ جو بہت ہی نیک لوگ ہیں ان کا اجر فوراً ہی ملنا ان کو شروع ہو جاتا ہے، اور جو بہت ہی برے ہوں جیسے فرعون ٹائپ کے بندے ہوں تو ان کو فوراً سزا ملنی شروع ہو جاتی ہے. اور عام لوگ جو میجورٹی ایسی ہوتی ہے کہ جس میں نیکیاں بھی ہیں برائیاں بھی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے ویئر ہاؤس میں سلا دیتے ہیں. سنتے جائیں سوتے جائیں جناب، اور جیسے اٹھیں گے تو ان کو لگے گا فوراً آئے گا بھی کچھ سیکنڈ پہلے ہی جناب ہم تو سوئے تھے. تو وہ موت تھی، بس اتنی سی حیثیت ہے موت کی. وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. اگر آپ دیکھتے اے رسول تو ان کے بے بسی کا کچھ اندازہ کر پاتے، جب یہ مجرم اپنے رب کے حضور سر جھکائے کھڑے ہوں گے اور اعتراف کریں گے کہ ہمارے رب ہم نے دیکھ لیا اور سن لیا، اب تو ہمیں واپس بھیج دیں کہ ہم نیک کام کریں. ہمیں پورا یقین آ گیا کہ جو لوگ آج اس زندگی میں کہتے ہیں کہ جناب نہیں جی بس موت آئی تو ختم معاملہ، پھر تو کوئی تعلق نہیں ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ پھر تو ہوگا کہ جب یہ فوراً ان کی روح کو اللہ تعالیٰ جب سو رہے ہوں گے ان کو اٹھایا جائے گا، تو جناب ان کو پورا یاد آ جائے گا کہ جو کچھ کیا انہوں نے. تو کہیں گے یا اللہ ہمیں ایک اور ٹائم دے دیں تاکہ ہم جائیں جا کے نیکی کریں، ہمیں یقین آ گیا. تب دیکھیے کہ یہ حالت ہوگی، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَوْ شِئْنَا لَعْتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَاكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. جواب میں ارشاد ہوگا کہ پھر امتحان کی کیا ضرورت تھی، اگر ہم چاہتے تو ہر ایک کو اس کی ہدایت خود ہی دے دیتے، لیکن ہم نے تمہیں امتحان میں ڈالا اور تم نے ہدایت پر گمراہی کو ترجیح دی ہے. سو میں نے جو بات کہی تھی پوری ہو گئی کہ میں جہنم کو جنوں اور انسانوں سب سے بھر کر چھوڑوں گا. یعنی یہ پھر رزلٹ ہوگا، اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں جی اب آپ کو دوبارہ زندگی نہیں ملے گی، آپ کو یہ جو آج کل کی ہماری زندگی ہے یہ ہمیں اسی لیے دی تھی امتحان کے لیے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے جو ارشادات فرما دی ہیں قرآن میں اپنے رسولوں کے ذریعے، اللہ تعالیٰ نے شریعت بتا دی ہے اور جو ایتھکس ہیں وہ ہمیں نیچرلی اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں اور رسولوں نے بھی بتائی ہیں، تو انہی کو بس اس پہ ہم عمل کریں تو پھر جناب کنفرم گارنٹی ہے جنت کی. اور نہیں اگر ہم اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں اور ریجیکٹ کر کے نہ اللہ کو مانتے ہیں نہ اس کے رسولوں کو نہ اللہ تعالیٰ کی کتابوں کو مانتے ہیں، تو پھر وہ گمراہی کو ہی خود سلیکٹ کر کے چلے گئے، تو جاؤ پھر بھگتو بھائی، پھر
جن انسان ان سب کو اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈال دے گا جنہوں نے سوچ سمجھ کے اللہ تعالیٰ کا انکار کیا ہے، ان لوگوں کا ہوگا. فذوقوا بما نسیتم لقاء یومکم ھذا انا نسیناکم وذوقوا عذاب الخلد بما کنتم تعملون. اس لیے اب چکھو اس کا مزہ کہ تم نے اپنے اس دن کی پیشی کو بھلائے رکھا، ہم نے بھی تمہیں بھلا دیا، اب چکھو اپنے کرتوتوں کی پاداش میں ہمیشہ کا عذاب. اب ہمارے ہم مسلمان بھائیوں میں بھی یہ ایک چیز ہے کہ وہ آخرت کو مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں، لیکن وہ بھلا دیتے ہیں، اگنور کر دیتے ہیں کہ جو ہونا ہو جائے گا جی. تو وہ اس چیز پہ کہ آج ہماری زندگی میں ہم نے اصل میں وہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کرنی ہے تاکہ ہم جنت تک پہنچے، کوالیفائی ہو کے آئیں، تو ہم اس کو اگنور کر دیتے ہیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ یہ بھول جائے کہ ہمارا کوئی ایگزام بھی ہونا ہے، بس جی جو بھی ٹیچر پڑھا رہے ہیں کو بھی پڑھ لیتے ہیں، کبھی نہیں پڑھتے، کبھی غور بھی نہیں کرتے، نہ پڑھتے، اور پھر امتحان آتا ہے تو تب مصیبت آتی ہے، او ہو اس میں کیا لکھنا تھا، کیا کرنا تھا، تب سوچتے ہیں. تو دیکھیں اسی نوعیت کی چیز ہے کہ پھر آخرت میں تو رزلٹ آ رہا ہوگا. ابھی امتحان آج کل چل رہا ہے ہمارا کہ ہم نے عمل کرنے ہیں کہ جس سے ہمارا رزلٹ آنا. اب پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں اللہ تعالیٰ نے کچھ پہلو بتائے کہ یہ اس کو پہلے اب سورہ لقمان میں پڑھ چکے ہیں اور کچھ اور صورتوں میں، سورہ بنی اسرائیل میں بہت ڈیٹیل سے اب پڑھ چکے ہیں، اور بہت سی صورتیں آپ اس میں پہلے پڑھ چکے ہیں. اچھا یہ اب 15 نمبر جو آیت ہے اس میں سجدے کی سنت ہے کہ یہاں پہ، یعنی وہی سنت ہے کہ جہاں پہ سجدے کا حکم آتا ہے تو وہاں پہ ہمیں فوراً اللہ کے حضور سجدہ کر لینا چاہیے. تو اب یہ عرض کرنے لگا ہوں تو اس کو کر لیجئے گا، ابھی میں بھی کر لیتا ہوں. انما یومنو بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. اللہ اکبر، سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی، سبحان ربی العلی، اللہ اکبر. ہماری آیتوں پر تو وہی لوگ ایمان لاتے ہیں رسول کہ انہیں جب ان کے ذریعے سے یاد دہانی کی جاتی ہے کہ سجدے میں گر پڑتے ہیں اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتے ہیں اور وہ ہرگز تکبر نہیں کرتے. یعنی یہ ہے ہماری پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں کہ جب فوراً یاد دہانی آ جاتی ہے، ہاں جی اللہ سے ہمارے ملاقات ہونی ہے، ہمارا تعلق ہے، تو ہم اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ بھی کرتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ کی حمد، جیسے سمیع اللہ لمن حمیدہ، یہ بھی ایک جیسی مثال ہے، یا جیسے ہم عام طور پہ مشہور ہے کہ جیسے ہم جب سجدے میں جاتے ہیں تو ہم وہاں پہ جا کے یہ تسبیح کر رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی، تو یہ اللہ تعالیٰ کا ہم نام لے رہے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی صفت کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں، سمیع اللہ لمن حمیدہ، اللہ اکبر. تو اس طرح کی یہ پورے تسبیح جو ہے جو ہم کرتے ہوتے ہیں. اچھا اب اس میں ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ کبھی کبھی سجدے میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کر لیا کریں کہ جس چیز کی ضرورت ہو، کہ تکبر سے بچنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ سب سے بڑا جرم ہے ہمارا کہ ہم تکبر کریں، یعنی اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور ہم کوئی حیثیت اللہ تعالیٰ کو نہ سمجھیں، یا اور انسانوں کو اپنی حقیر سمجھیں، یہ تکبر ہے. تو ہمیں اس سے بچنا، یعنی ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم ایک عاجز بندے ہیں اللہ کے، بس یہ حیثیت ہے. اور جتنے بھی اور بھائی بہن، جتنے انسان ہیں ہمارے، وہ سب بھی ہمارے جیسے انسان ہیں، تو بس سب کا سٹیٹس ایک ہی ہے. اب جو بھی عمل جس نے جو کیا وہ اللہ جانے، اللہ تعالیٰ ان کا رزلٹ دے گا. تو ہمیں کسی کا انالیسس نہیں کرنا چاہیے، اپنا ہی کرنا چاہیے. تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. اس کے پہلو بیڈ سے الگ رہتے ہیں، وہ اپنے رب کے خوف اور امید کے ساتھ پکارتے ہیں اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. یعنی بیڈ سے الگ ہونے کا یہ مطلب یہ نہیں ہے کہ کبھی سونا نہیں ہے، مطلب یہ ہے
कि जैसे टाइम आता है, जैसे फजर का टाइम आता है या तहज्जुद का जो आ जाता है टाइम, तो उस पे आदमी जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट जिनकी हुई होती है तो उनको आ जाता है, वो उठ के खड़े हो जाते हैं और अल्लाह ताला के हुजूर सजदा करने लगते हैं। ये है हमारी नींद, कि जब आए तो हमें उसमें यही करना चाहिए कि हम लोग जल्द से जल्द कोशिश करें कि सो लें ताकि हम तहज्जुद के टाइम उठ सकें। फिर फरमाया कि अपने रब का खौफ और उम्मीद के साथ पुकारते हैं, कि अल्लाह ताला से डरते भी हैं कि अल्लाह ताला हमसे नाराज ना हो जाए, और उम्मीद भी रखते हैं कि अल्लाह ताला हमें जन्नत में पहुंचा देगा। ये अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने बड़ी अच्छी इस पे वही बात की जो मैंने पहले भी एक बार बताई थी आपको, कि उसमें आपने फरमाया कि भी अगर ये लगे कि ये अगर कोई ऐलान हो कि जनाब सारे इंसान जो है ना वो जन्नत में जा रहे हैं और एक बंदा जन्नत में जा रहा है, तो मुझे ये खौफ होगी कि कहीं मैं ही ना हूं कि जो जन्नत में जाऊं। अच्छा, फिर अगर ये इस तरह का आ जाए कि जनाब मेजॉरिटी जो है वो जन्नत में जा रही है और एक बंदा जन्नत में जा रहा है, तो मुझे उम्मीद होगी कि मैं अल्लाह ताला मुझे जन्नत में ले जाएगा। तो बस जनाब ये खौफ और उम्मीद यही हमारे दिल में रहे तो हमारी पर्सनैलिटी अच्छी बनती है। और फिर उसमें एक काम ये बताया गया कि अल्लाह ताला ने जो कुछ हमें, जो कैश जो एसेट्स हमें दिए अल्लाह ताला ने इस दुनिया में, तो इसमें से कुछ हिस्सा हमने अल्लाह ताला के हुजूर खर्च करना है, इसके लिए ज़कात है, और फिर ये तो फर्ज है, उससे ज़्यादा जो हो सके हम अपने उन भाई बहनों की खिदमत कर सकें जो जिम्मेदार हों, ये जिनको ज़रूरत हो जाए। तो इसमें यह नहीं कि जो लोग वैसे ही मांगने के लिए आ जाते हैं उन्हें ना दें, बल्कि उन्हें दें कि जो आपके जानने वाले हैं, आपके रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं, कोलीग हैं, आपको पता है कि उनको कोई प्रॉब्लम है, आप उनकी खिदमत करें, बस ये हुक्म है। तो यही पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, तो हम फिर जन्नत के लिए क्वालिफाई हो रहे हैं। अफला तअलमू नफ्सुम मा उख्फिय लहुम मिन कुर्रति अयुनिन जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। सो किसी को पता नहीं कि इसके अमाल के सिले में इनके लिए आंखों की क्या ठंडक छुपा रखी गई है, यानी अल्लाह ताला ने जन्नत को छुपाया हुआ है अभी, यानी हम इसको फौरन ऑब्जर्व नहीं कर सकते, लेकिन इसकी इस टाइप की कुछ चीजें हमें जिंदगी में मिल जाती हैं। उसके लिए मैं आपसे मशवरा करूंगा, कभी कभी आप पहाड़ों में चले जाइए और वहां से दरियाओं को देखें और इसकी खुशबू और उसकी जो म्यूजिक आ रहा होता है इसको सुन लीजिए, तो आपको फील होगा कि भी इससे भी अच्छी क्वालिटी की जो है वो जन्नत में हमें मिलना है। इसी तरह कभी आप जमीन के और हिस्से में, कभी कभी आप समुद्री जहाज में भी कभी एक सफर करके देख लें, कभी हवाई जहाज में कर लें, और इसमें कोशिश कीजिए कि आप विंडो सीट पे ही आप करके देखते जाएं, तो आपको एक सिचुएशन आएगी कि यार ये इससे भी अच्छी क्वालिटी वो अल्लाह ताला हमारे लिए रखा हुआ है, बस ये गौर करते रहे तो यही होगा, तो हम इंशाल्लाह हमारी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हो जाएगी और यही जन्नत इसके लिए गारंटी है। तो अब तमीर शख्सियत के नतायज, इसके रिजल्ट क्या होंगे अल्लाह ताला ने फिर वो बता दिए। अफमन काना मुमिनन कमन काना फासिका ला यस्तवून। ये इसको नहीं मानते तो इनसे पूछ लीजिए कि क्या जो मोमिन है वो इस शख्स की तरफ हो जाएगा जो नाफरमान है, दोनों यकसा नहीं हो सकते। अम्मल लजीना आमनू व अमिलुस सालिहाति फलहुम जन्नातुल मावा नुज़ुलम बिमा कानू यअमलून। जो ईमान लाए इन्होंने नेक अमल किए इनके लिए राहत के बाग हैं पहली मेहमानी के तौर पे इनके अमाल के सिले में, यानी अभी अल्लाह ताला ने कुरान में जो बताया गया ना, ये एक बहुत अच्छा बाग, बहुत बड़े अच्छे घर मिले होंगे, तो ये पहली मेहमानी होगी, यानी स्टार्ट में पहली मिलेगी, उसके बाद और पता नहीं क्या क्या चीज़ें हमें मिलने के लिए होंगी। तो इस ज़िंदगी में सोच लें जितनी भी अच्छी चीज़ें होती हैं उसको उससे कहीं अच्छी क्वालिटी में मिल जाएगी, हमें बहुत अच्छी क्वालिटी का इंटरनेट मिल जाएगा, उससे अच्छी क्वालिटी की एक गाड़ियाँ मिल जाएंगी, उससे बड़ी अच्छी बुक्स मिल जाएंगी, और बहुत अच्छे लेक्चर्स भी हमें मिल जाएंगे, बहुत अच्छे सफ़र को हम इंजॉय कर सकेंगे, हमें बहुत अच्छे अच्छे जहाज मिल जाएंगे, हम उसमें इंजॉय करते जाए, यानी ये तो मेरा आइडिया है, उससे और अच्छा सोच लें
हो सकता भी कुछ और अरसे में और अच्छी टेक्नोलॉजी इंसान को समझ आ जाए तो वो और कोई अच्छी क्वालिटी भी आ जाए, इससे भी अच्छी क्वालिटी के लिए जितना भी इंसान सीख ले उससे भी ज्यादा अच्छी क्वालिटी अल्लाह ताला ने आपके लिए तैयार कर रखी है। अब जिन्होंने इनकार किया तो फिर इसके नेगेटिव सिचुएशन भी बता दी, फमल्लज़ीन फसकू वमावाहुमुन नारु कुल्लमा अरादु अन तखरुजु मिन्हा उईदु फीहा वकील लहुम ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون। और जो नाफरमानी करते रहे इनका ठिकाना दोजख है, जब कभी इससे निकलना चाहेंगे तो उसी में धकेल दिए जाएंगे और इनसे कहा जाएगा कि अब चखो आग के इस अजाब का मजा जिसे तुम झुटलाया करते थे। इस बड़े अजाब से पहले हम किसी करीब के अजाब का मजा भी इनको जरूर चखाएंगे ताकि वो रुजू करें। अब ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम पे ये आया कि इनको एक छोटे से अजाब भी इसमें कर देंगे, और वो हुआ कि इनके लीडर मारे गए। ये जंग बदर में हुआ, फिर उहद में इनके कुछ और लीडर जो रह गए थे वो मारे गए, तो फिर बाकी जो रह गए वो आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके ईमान लाने लगे। फिर भी जो मुनकर रह गए चंद ही लोग थे, उनको भी अल्लाह ने मार दिया। तो ये अजाब की एक मजा जो है चखा दिया इनको कि ये इस तरह का होगा और बड़ा अजाब फिर जहन्नम में और होगा। तो उसमें तो फिर ये एक सिचुएशन बताई गई कि जब बंदे जहन्नम से निकलने की बड़ी कोशिश करेंगे जितनी भी हिम्मत होगी उनमें, तो फरिश्ते उनको फिर वहां से हो सकता है कुछ ना कुछ ठुड्डे मार के या कुछ किसी तरह में कोई डंडा मार के फिर फेंक देंगे, चलो घुसो। तो ये हालत रहेगी इनकी अनफॉर्चुनेटली। तो हमें इससे बचना है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट का ये अहम हिस्सा कि हमें इससे बचना है। वमन अज़लमु मिम्मन ज़ुक्किरा बिआयाति रब्बी सुम्मा अग़रदा अन्हा इन्ना मिनल मुजरिमीना मुंतक़िमून। इससे बढ़कर जालिम कौन होगा जिन्हें इनके रब की आयतों के जरिए से याद दहानी की जाए फिर वो इनसे एराज करें। ऐसे मुजरिमों से तो हम जरूर इंतकाम लेंगे। कि अल्लाह ताला के इस कुरान की आयात आपको हर तरफ मिलती हैं, ये मैं भी एक खिदमत कर रहा हूँ और बहुत से स्कॉलर्स इस तरह इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं और कुछ स्कॉलर्स तर्जुमा कर रहे हैं, अखबार में भी ये आ रहा है। तो इसको लेके भी हम इसे इग्नोर कर दें तो ये हमारी सजा है, यानी हमारी ये जुर्म है। तो इसी बेस पे हमें फिर ये रिजल्ट भी आना है। तो अल्लाह ताला ने इस दुनिया में जो एक सजा की एग्जाम्पल दी है मुख्तसर सी छोटी सी, उसकी मिसाल मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने की फिर कर दी, जिसको पिछली आयतों में पिछली सूरतों में आप पढ़ चुके हैं। वलकद आतैना मूसल किताब फला तकुन फी मिरयतिन मिन लिकाईही वजअलनाहु हुदल लिबनी इसराइल। हमने मूसा को भी किताब दी थी और इसके झुटलाने वालों ने से भी इसी तरह इंतकाम लिया था, इसलिए कि ऐ रसूल आप इसके मुतल्लिक किसी शक में ना रहिए कि इस दिन से दो चार होना है, और बनी इसराइल के लिए हमने इसी किताब को हिदायत बनाया। यानी एक इसको आप यही कह लें कि एक छोटी सी एक सजा अल्लाह ताला इसी जिंदगी में ये दिया कि रसूल के सामने दावत जिनमें पहुंच गई उनमें से जो फिर भी मुजरिम बने, उन्होंने इनकार किया, तो अल्लाह ताला ने उनको फिर मार दिया। और मारा कैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम के जो फिरौन और वो थे तो उनको अल्लाह ताला ने समुंदर में ही डुबो दिया, लेकिन उसकी लाश को फिर निकाल दिया जो आज भी आपके कायरों के म्यूजियम में मौजूद है। आप गूगल में आप खुद उसके सर्च करके देख लें, मैंने पिछले लेक्चर्स में आपको दिखा दिए, आप अभी भी सर्च करके देख सकते हैं। और जब कभी भी जिंदगी में इजिप्ट जाना हुआ तो मैं मशवरा दूंगा कि अल काहिरा या जिसको आप इंग्लिश में कायरो कहते हैं तो इसमें चले जाइएगा और इसके म्यूजियम को जरूर देखिएगा। वो आपसे ज्यादा पैसे जो है वो मांगेंगे और वहां जाके फिरौन की लाशें भी देख लीजिएगा। तो अल्लाह ताला ने ये बनी इसराइल को हिदायत के तौर पर तौरात दी थी कि वो इस हिदायत पर है। तो फरमाया वजअलना मिनहुम अइम्मतैन
يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. پھر جب انہوں نے ثابت قدمی دکھائی اور وہ ہماری آیتوں پر یقین بھی رکھتے تھے تو ان کے اندر ایسے لیڈرز اٹھائے تھے جو ہمارے حکم سے ان کی رہنمائی کرتے تھے. پھر وہ اختلافات میں پڑ گئے تو اس میں کچھ شک نہیں کہ اب تمہارا رب ہی قیامت کے دن اس کے درمیان ان چیزوں کا فیصلہ کرے گا جس میں وہ اختلاف کرتے رہے. تو یہ بنی اسرائیل کی اللہ تعالیٰ نے دے دی کہ یہ اب ہسٹری ہو چکی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے بتایا دیکھو کہ جب وہ اللہ تعالیٰ کی آیات جو تورات میں تھیں اس پہ وہ ایمان لائے, اس پہ عمل کرتے رہے, تو اللہ تعالیٰ اچھے لیڈرز خود نبی اللہ تعالیٰ بناتے رہے, بھیجتے رہے, ان کو بتاتے رہے اور وہ اس پہ عمل بھی کرتے رہے. تو اس کے لیے آپ وہ بائبل میں پڑھ سکتے ہیں ایک بک قاریوں کی, جو اسپیشلی جو ججز اس کا نام ہے اس بک کا, وہ پڑھ لیں. تو اس میں وہ ان کو جج ان کو بتاتے ہوتے تھے کہ جناب ڈیسیجن میکنگ میں یہ کریں یہ نہ کریں, بتاتے ہوتے تھے اور وہ اس پہ عمل بھی کرتے تھے. لیکن پھر اختلافات ان میں ہوئے اور انہوں نے اپنے فرقے بنائے, پھر لڑائی جھگڑے ہوئے اور وہ چلتے آ رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا. تو سیم دیکھیں ہماری سچویشن بھی یہی ہے کہ شروع میں تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے زمانے میں تو ہم اللہ تعالیٰ کی آیتوں پہ یقین رکھ کے اور صحیح ہم ہدایت پر ہیں, لیکن پھر اگلی نسل سے پھر یہ ہوا کہ ہم نے انحرافات کیے. تو اس کو انشاءاللہ میں یہ امت مسلمہ کی جو تہذیبی تاریخ کی جو بک ہیں اس کے لیکچرز یہ بناؤں گا انشاءاللہ. تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جناب پریکٹیکلی ہم نے کیا اچھے کام کیے, کیا برے کام کیے اور رزلٹ کیا ہوا. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی اس دنیا میں نیکی اور برائی کا جزا و سزا کا ایک پریکٹیکل کر بھی دیا. تو یہ تو اب دیکھیے گا کہ انشاءاللہ جب ہمارا عروج آیا تو کیا نیکیاں ہم نے کی تھی, اور جب ہم نے برائیاں کی ہیں تو جوتے بھی کیسے پڑے ہیں, بہت برے پڑے. اس کو ہسٹری میں انشاءاللہ میں عرض کروں گا آپ کے سامنے. تو پھر فرمایا اولم یہدی لہم کم اہلکنا من قبلہم من القرون یمشون فی مساکنہم ان فی ذالک لآیات افلا یسمعون. کیا یہ چیز بھی ان کے لیے ہدایت کا ذریعہ نہیں بنی کہ ان سے پہلے کتنی قوموں کو ہم نے ہلاک کر دیا, انہی کے اجڑے ہوئے گھروں میں آج یہ چلتے پھرتے ہیں, اس میں یقیناً بہت سے ثبوت ہیں, پھر کیا یہ سنتے نہیں ہیں. تو اس کو میں اس سورۃ العنکبوت میں آپ کو میں نے بہت سی پکچرز دے دی ہیں, جیسے مدائن صالح میں دیکھ لیں, مدائن شعیب میں دیکھ لیں, پھر آپ اس کے ساتھ ساتھ اور ان کے گھر آپ کو نظر آ جائیں گے جب سے 6,000 سال پہلے کے بنے ہوئے مدائن صالح میں, اور کیسے محل نما کے گھر بنے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں جا کے. اور ابھی آپ فوری طور پر آپ گوگل میپ کے ذریعے آپ وہاں سے اس کی پکچرز دیکھ لیں. جب کبھی بھی آپ نے سعودی عرب جانا ہوا تو مدائن صالح ضرور جائیے گا اور دیکھیے گا. تو وہیں سے یہ ایویڈنس ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان قوم کو اس دنیا میں ایک سزا کا سیمپل کر دیا تھا, اور جو ایمان لائے تھے ان کو اللہ نے جزا بھی دی تھی, یہ دونوں پہلو تھے. تو یہ پریکٹیکلی اللہ نے اس لیے کیا تاکہ سارے انسانوں کو بات سمجھ میں آ جائے اور وہ اپنی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کریں. اولم یرو انا نسوق الماء الى الارض الجرز فنخرج به زرعا تاكل منه انعامهم وانفسهم افلا یبصرون. انہیں تعجب ہے کہ قیامت کس طرح ہوگی, ان سے پوچھ لیجئے کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ہم پانی کے بادلوں کو چٹیل میدان کی طرف ہانک کر لے جاتے ہیں, پھر اس سے کھیتی اگاتے ہیں جس سے ان کے چوپائے بھی کھاتے ہیں اور یہ خود بھی, پھر کیا دیکھتے نہیں. تو یہی ایویڈنس کافی ہے کہ جب زمین بالکل بیکار سی ہو چکی ہوتی ہے, کہ جب اس میں بالکل چٹیل ہو رہی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ جیسے ہی اس میں بارش وہاں پہ کر دیتا تو پھر کیسے وہ پورا کھیت بن جاتا, اور وہیں سے جانور بھی کھاتے ہیں انسان بھی کھاتے ہیں. تو یہی ایویڈنس کافی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ ہمیں ایسے ہی پیدا کر دے گا, اس میں اللہ کے لیے کیا مشکل. تو پھر فائنل
میں فرمایا وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، پوچھتے ہیں کہ یہ فیصلہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو تو، کیا یہ اس کو دیکھ کر ماننا چاہتے ہیں؟ تو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے ہاں جی آپ کہتے ہیں کہ جی آپ کی فتح ہو جائے گی اور ہم لوگ مغلوب ہو جائیں گے، کب ہوگا؟ لائیں ٹائم لائیں بتائیں ہمیں. تو یہ کہ وہ طنز کے طور پہ کہتے تھے، ورنہ ان کو یقین نہیں تھا، یقین ہوتا تو خود ہی مان لے آتے. قل یوم الفتح لا ينفع الذین کفروا ایمانهم ولا هم ينظرون فاعرض عنهم وانتظر انهم منتظرون. ان سے کہہ دیجئے کہ فیصلے کے دن انکار کرنے والوں کا ایمان انہیں کچھ بھی نفع نہ دے گا اور نہ اس کے بعد انہیں مہلت دی جائے گی، سو ان کا خیال چھوڑ دیجئے رسول اور انتظار کیجئے، یہ بھی منتظر ہیں کہ چلو بھی یہ پھر جو اس زندگی میں اسی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جو جزا و سزا کا سیمپل کرنا ہے تو کب آئے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے بھی انتظار کر لو پھر، یہی ہے. اور جب یہ صورتیں جو مکی صورتیں یہ جب نازل ہو رہی تھیں تو ہم اگر ریزیوم کر لیں کہ جب چوتھا سال تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا تو اس کے تقریباً جا کے آلموسٹ 11-12 سال بعد پھر یہ آنا شروع ہو گیا پروسیس. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی سیمپل میں کیا، ایک دم نہیں کیا، یعنی اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ کیا کہ اس کو ایک انسٹالمنٹ کی شکل میں پہلے ان کے لیڈرز مارے گئے، پھر کچھ اور جو تھے وہ اگلے سٹیپ میں مارے گئے، پھر اس کے بعد میجورٹی جو ہے وہ ابھی ایمان نہیں لائے لیکن اب آہستہ آہستہ دل میں ایمان آنے لگا، سمجھنے لگے، تو پھر ان کی سزا نہیں ہوئی. لیکن کچھ ایسے منکر تھے کہ جو تب بھی ایمان نہیں لائے تو ان کو صحابہ کرام کے ہاتھوں مارا گیا. اور پھر یہ ہوا کہ پورے عرب کے لوگ وہ سارے ایمان لے آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت پورے عرب میں آ گئی. اور پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ ان کے کچھ منکرین نے اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس زندگی سے آپ اللہ تعالیٰ کے حضور پہنچے تو تب جا کے انہوں نے یہ حرکت کی، تو پھر صحابہ کرام کے ہاتھوں ہی وہ سارے مارے گئے. ان کی پوری قبرستان موجود ہے، آپ ابھی بھی جا کے آپ ریاض سے 70 کلومیٹر دور یہ پورا ایریا ہے کہ جب مسلمہ جس نے نبی کا دعویٰ کیا تھا تو اسے اور اس کے مریدوں کا سب کی لاش پوری قبرستان ہی موجود ہے ان کا، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ریاض سے صرف 70 کلومیٹر دور ہے، اور دیکھ سکتے ہیں وہاں جا کے. تو یہ جناب یہ پورا ایویڈنس اب ہمارے لیے ہے، لیکن وہاں عربوں کو بتا دیا گیا کہ بھی تمہارا ٹائم ہے، تو ان کو بھی جن کو سمجھ آتی گئی وہ ایمان لاتے گئے اور میجورٹی ایمان لے آئے، تو رزلٹ یہ ہوا. اور پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی وارننگ دونوں سپر پاورز رومن امپائر اور ایرانی امپائر دونوں کو دے دیا، اور وہ ایمان نہیں لائے تو پھر وہ پوری دونوں سپر پاور صحابہ کرام کے آگے سرنڈر بھی ہو گئی، تو رزلٹ یہ ہوا. تو جناب یہیں سے یہ ایویڈنس کافی ہے کہ ہمارا آخرت میں ایسا ہی کچھ رزلٹ آنا ہے. تو اس لیے اب ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیں، ہم نے جتنے بھی گناہ کیے ہیں اپنی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کو ابھی کر لیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا آپ کے لیے پھر جنت ہے. ابھی آپ کے ذہن میں بہت سے سوال پیدا ہوئے ہوں گے، آپ ای میل کر دیجئے تو یہ خدمت کر سکوں. تفسیر کو بھی آپ پڑھ لیجئے، جس میں بھی آپ کو کوئی ایک بڑا اہم قسم کا کوئی ایشو آ رہا ہو اور اس میں بھی جو کوشچنز ہو وہ بھی بلا تکلف آپ ای میل کر سکتے ہیں. تو اب یہاں تک ہمارا یہ کام ہو گیا، تو اب انشاءاللہ بھی ارادہ یہ ہے کہ سورہ یاسین اور سورۃ الرحمن اس کی ہم سٹڈی کر لیں، تو یہاں پہ پھر ہمارے لیکچرز مکمل ہو جائیں گے. اس کے بعد کچھ مکی صورتیں اور رہ گئیں تو ان کو آپ خود پڑھ لیجئے گا، اور اس میں جو جو بھی کوشچنز ہوں گے تو آپ مجھے مل کر لیجئے گا، تو یہ خدمت کر سکوں گا. جزاک اللہ خیر و احسن الجزا.